بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. اللہ کے نام سے جو بڑا ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے، قسم ہے ان گھوڑوں کی جو پھنکار مارتے ہوئے دوڑتے ہیں، پھر اپنی ٹاپوں سے چنگاریاں جھاڑتے ہیں، پھر صبح سویرے چھاپا مارتے ہیں، پھر اس افسر پر گرد غبار اڑاتے ہیں، پھر اسی حالت میں کسی دل میں جا گھستے ہیں۔ واستوکتا یہ ہے کہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے، اور وہ خود اس پر گواہ ہے، اور وہ مال اور دھن کے موہ میں بری طرح جکڑا ہوا ہے۔ تو کیا وہ اس سمے کو نہیں جانتا جب قبروں میں جو کچھ گڑا ہوا ہے اسے نکال لیا جائے گا، اور سینوں میں جو کچھ چھپا ہے اسے نکال کر اس کی جانچ پڑتال کی جائے گی؟ یقیناً ان کا رب اس دن ان کی پوری خبر رکھتا ہوگا۔